मसीह यीशु में आप सबकी सलामती। जितने भी लोग गुड शेफर्ड टीवी देखने वाले हैं, तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से सलाम और खुदावंद की सलामती आप सबों पर, और खुदावंद का हाथ आप सबों पर ठहरा रहे। मैं आज खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदा ने ये मौका दिया ताकि मैं गुड शेफर्ड टीवी की तरफ से यहाँ पर खुदा का कलाम शेयर करूँ। मैं बिशप पालूस साहब का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने ये मौका इनायत किया ताकि हम खुदावंद का कलाम आप लोगों तक पहुंचाएं। और इसी तरह से मैं उनकी सारी टीम के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं कि जिन्होंने ये सारी मेहनत की, और ताकि बिशप पालूस साहब के साथ मिलकर ताकि खुदा का कलाम आप तक पहुंचाया जाए। आज सुबह मैं इन सब के लिए दुआ गो हूँ कि खुदा इन्हें अपनी बरकत से और अपनी नेमतों से लबरेज करे और हर तरह की बरकत इन पर जारी हो। और खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। इन सब बातों में सबसे बढ़कर खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं जिसका हाथ हम सबों पर बड़ा हुआ है और जो अपने जलाल के लिए हमें इस्तेमाल करता है। ये सारी अपॉर्चुनिटीज़ खुदा हमें देता है, वसाइल देता है। खुदा बाप का शुक्र अदा करते हैं, उसके बेटे यीशु का शुक्र अदा करते हैं, और उसके रूल कुस का जो हमारी मदद और रहनुमाई करता है। एक बार फिर मैं खुदावंद की बरकत आप पर चाहता हूँ और चाहता हूँ कि आप हमेशा खुदावंद में मजबूत रहें। आए आज के कलाम की तरफ बढ़ते हैं, आज के उस खुदा के कलाम की तरफ, उस पैगाम की तरफ जो खुदा ने मुझे दिया ताकि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। और आज का जो खुदा का पैगाम है, आज का जो खुदा का कलाम है और जो मजमून है, वो मजमून है बड़ा दिन। बड़ा दिन यानी कि क्रिसमस का सीज़न है, तो खुदावंद आज सबों को बरकत दे। इसको मैंने मजमून को बड़ा दिन कहा है। तो बड़ा दिन क्यों मैंने कहा है कि ये अगर हम देखें तो ये जो सारे दिन हैं पूरे साल के अंदर, ये दिनों में सबसे छोटा है, लेकिन ये सबसे बड़ा दिन क्यों है? इसको बड़ा दिन क्यों कहा गया? क्योंकि ये अमानुएल का दिन है, क्योंकि ये खुदा का दिन है, क्योंकि ये नजात का दिन है, उस कुदरत का दिन है जब आसमान और ज़मीन के अंदर एक हलचल मची। एक आसमान और ज़मीन के दरमियान एक ऐसा काम हुआ जो दुनिया में शुरू से बनाए आलम से लेकर आज तक नहीं हुआ था। वो काम आज हुआ, वो क्रिसमस के दिन हुआ, वो बड़े दिन के दिन हुआ कि अमानुएल दुनिया के अंदर आ गया। अमानुएल यीशु मसीह में हमारे दरमियान आ गया। आए आज के कलाम की तरफ बढ़ते हैं और मेरे साथ मिलकर निकालें मत्ती की अंजील और उसका पहला बाब। वहाँ पर लिखा हुआ है, मत्ती की अंजील उसका पहला बाब और उसकी 21 आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा, बल्कि मैं 20 से पढ़ूंगा। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ते ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा कि ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूल कुस की कुदरत से है, और उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदावंद ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो। देखो, एक कंवारी हमला होगी और वो बेटा जनेगी, और वो उसका नाम अमानुएल रखेंगे। अमानुएल का मतलब खुदावंद हमारे साथ है। ये दिन अमानुएल का दिन है, ये दिन खुदा का दिन था। आखिर अमानुएल की ज़रूरत क्यों पड़ी ज़मीन पर? आखिर खुदा की ज़रूरत क्यों पड़ी ज़मीन पर आने को? खुदा क्यों तैयार हो गया? आज हम सीखेंगे कि ये नजात का दिन खुदा ने क्यों मुकर्रर किया, क्यों खुदा खुद ज़मीन पर नीचे उतर आया। हम देखते हैं, मैं शुरू से जाऊंगा कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, क्यों खुदा ने इंसान की सूरत को इख्तियार किया, क्यों खुदा यीशु मसीह में होकर ज़मीन पर आया, इसने एक जिस्म लिया, आखिर इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। हम देखते हैं कि खुदा ने नबियों को भेजा,
शरीयत मौजूद थी, फरिश्ते आते और खुदा का पैगाम लेकर आते, खुदा खुद नबियों के वसीले से कलाम करता और इंसानों को आगाह करता था निजात के मुतल्लक, सच्चाई के मुतल्लक। खुदा उनको गुनाहों से बचाना चाहता था, लेकिन ये सब कुछ क्यों खुदा को करना पड़ा, क्योंकि यीशु मसीह को क्यों ज़मीन पर आना पड़ा? हम देखते हैं रोमियो उसका 5 बाब उसकी 12 आयत में कलाम मुकद्दस में लिखा है कि एक आदमी के सबब से गुनाह ज़मीन पर आया और गुनाह सब आदमियों में फैल गया। गुनाह सब आदमियों में फैल गया। जब आदम ने गुनाह किया और जो भी नस्ल इंसानी पैदा होती गई वो गुनाह के अंदर धंसती चली गई। और क्योंकि इंसान की फितरत के अंदर गुनाह आ गया, क्योंकि इंसान को खुदा ने अब्दी बनाया था। जब खुदा ने इंसान को बनाया बाग एदन के अंदर, तो वो अब्दी था, वो जलाली था, वो खुदा की हजूरी से, वो खुदा के जलाल से पुर था। लेकिन जैसे ही उसने गुनाह किया, वो सारा जलाल, वो सारी हमेशा की अब्दी जिंदगी जो थी वो उससे निकल गया। और जैसे जैसे इंसान बढ़ते गए, हम देखते हैं खुदा के कलाम में कि खुदा ने बार बार इंसान को मौका दिया, खुदा ने शरीयत को नाज़िल किया, खुदा ने नबियों को भेजा, खुदा ने फरिश्तों के वसीला से कलाम किया, लेकिन इंसान उस तौर पर कामिल ना हो सका, वो उस निजात तक ना पहुंच सकता, वो उस वैल्यू में वापस दाखिल ना हो सका जहां से वो निकाला था, जहां से वो गिरा था। तो खुदा ने फिर मंसूबा बनाया, जो खुदा ने अज़ल से मंसूबा बनाया था, उस मंसूबे को खुदा ने फिर पूरा किया। और उस मंसूबे को खुदा ने किस दिन पूरा किया? उस दिन जिसको हम बड़ा दिन कहते हैं। उस दिन जब खुदा ने इम्मानुएल को ज़मीन पर, जब खुदा इम्मानुएल जो है वो यीशु मसीह में होकर ज़मीन पर आया और उसने आकर इंसान के गुनाहों के लिए, कलाम मुक़द्दस में हमने पढ़ा है कि देख उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। वो गुनाह जो सब आदमियों में फैल गया था, वो गुनाह जिसने नस्ल इंसानी को तबाह कर दिया था, वो गुनाह जो इंसान की मौत का सबब बना था, वो गुनाह जिसने इंसान को कमज़ोर कर दिया था, वो गुनाह जिससे कोई बच नहीं पा रहा था, वो गुनाह जिसने नस्ल इंसानी को शिकस्त देती थी। और अगर हम रोमियो आगे पढ़ें तो लिखा है कि जब गुनाह आया तो गुनाह के बाद मौत आई। मौत गुनाह की वजह से आई। और अब्दियत जो जिंदगी थी, अब्दी जिंदगी थी, इंसान ने जो हमेशा की जिंदगी, हमेशा की हजूरी खुदा की, हमेशा के जलाल में जो रह रहा था, वो जो उससे छिन गया था, वो गुनाह के सबब से छिन गया और वो अब्दी हलाकत का फर्जंद बन गया था। और अब्दी हलाकत अबलीस के लिए थी, वो अबलीस का फर्जंद बन गया था। और अबलीस ने इंसान को शिकस्त दी बाग एदन के अंदर, और वो शिकस्त नबियों और बादशाहों और उमराओं और अमीरों और गरीबों सब के अंदर वो शिकस्त फैलती चली गई। लेकिन खुदा जो इंसान से मोहब्बत रखता था, खुदा जो इंसान से प्यार करता था, उसने फिर इंसान से मोहब्बत रखी। और कलाम मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं कि खुदा ने जहाँ से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। ये वही दिन है जब खुदा का बेटा ज़मीन पर बख्श दिया गया। ये वही दिन है जब खुदा ज़मीन पर उतर आया, जिसको हम बड़ा दिन कहते हैं, जिसको हम क्रिसमस कहते हैं। इसी दिन को खुदा ने इस ज़मीन पर ज़ाहिर किया और खुदा ने अपने बेटे को ज़ाहिर किया ताकि नस्ल इंसानी जो गुनाह के अंदर तबाह रही है, नस्ल इंसानी जो गुनाह के अंदर मसलती चली जा रही है, जो अबलीस के हाथों कुचलती चली जा रही है, जो आज इंसान के अंदर मायूसी, कमज़ोरी और हर तरह की डिस्ट्रैक्ट करने वाली तस्वीरें जो इंसान को कमज़ोर कर देती हैं। लोग खुदकुशी कर रहे हैं, लोग बीमार पड़ रहे हैं, लोग अपनी ज़िंदगियों से हाथ धो रहे हैं, लोग डरे हुए हैं, लोग खौफज़दा हैं, मौत से खौफज़दा हैं। लेकिन खुदा ने इंसान को बचाने के लिए अपने बेटे को ज़मीन पर भेजा और खुदा बेटे में से होकर ज़मीन पर आया। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इम्मानुएल जो है वो खुदा हमारे साथ है। ये बड़ा दिन क्यों है? इम्मानुएल को ज़मीन पर आने की क्यों ज़रूरत पड़ी? क्योंकि अगर इम्मानुएल आपकी ज़िंदगी के अंदर नहीं है तो मौत आपकी ज़िंदगी के अंदर है, और अगर इम्मानुएल आपकी ज़िंदगी के अंदर है तो ज़िंदगी आपके अंदर है। अगर आप ज़िंदगी लेना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप अब्दी हलाकत में ना जाएं, तो इम्मानुएल को लेना होगा। इस क्रिसमस पर
اس بڑے دن پر آپ کو امانویل کو اپنے اندر لینا ہوگا۔ یہ امانویل وہی امانویل ہے جس نے کہا کہ ہمیشہ کی زندگی میرے پاس ہے، جو کوئی مجھ پر ایمان لائے گا وہ شرمندہ نہ ہوگا۔ یہ وہی امانویل ہے جس نے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں۔ یہ وہی امانویل ہے جس نے کہا اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا، اے موت تیری فتح کہاں رہی۔ یہ وہی امانویل ہے جس نے کہا کہ قیامت اور زندگی میں ہوں، آسمان اور زمین کا کل اختیار میرے پاس ہے، جنت کی کنجیاں بھی میرے پاس ہے، دوزخ کی کنجیاں بھی میرے پاس ہیں۔ اگر آپ اس امانویل پر ایمان لاتے ہیں، اگر آپ اس پر یقین رکھتے ہیں، تو میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس کرسمس پر اگر آپ امانویل کو قبول نہیں کرتے، اگر اس کرسمس پر بھی آپ اسی طرح سے، اس بڑے دن پر بھی آپ اسی طرح سے خالی رہتے ہیں، تو میرے عزیزو وقت تھوڑا ہے، آپ کے پاس وقت تھوڑا ہے، آپ کے پاس وقت کم ہے۔ اپنے آپ کو اس کرسمس پر خداوند کے حوالے کریں، اپنی زندگی خداوند کے حوالے کریں، اور جب آپ اپنی زندگی یسوع مسیح کو دیں گے، اس امانویل کو دیں گے جو زمین پر آیا، اور خدا جو زمین پر آیا وہ اس لیے آیا تاکہ ابلیس کو شکست دے۔ یہ جو حوالہ ہم نے پڑھا ہے، یہ لکھا ہے، دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور یہ بیٹا جنے گی۔ یہ یسایہ نبی نے پیشن گوئی کی تھی۔ یہ تقریباً 750 سال پہلے یہ پیشن گوئی ہوئی تھی، اور بہت سارے نبیوں نے پیشن گوئی کی، اور بہت سارے لوگوں نے اس بات کو، اور پیدائش میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کہا تھا کہ عورت کی نسل سے ایک پیدا ہوگا جو ابلیس کو کچلے گا، اور یسوع مسیح نے ایسا کر دکھایا، اور یسوع مسیح نے ابلیس کو کچلا، اور یسوع مسیح نے ابلیس کو شکست دی۔ کس کے لیے؟ یسوع مسیح کے اندر کوئی گناہ نہیں تھا، کس کے لیے؟ یا یسوع مسیح بے عیب تھا، یسوع مسیح نے کیوں ابلیس کو شکست دی؟ یسوع مسیح کیوں زمین پر آیا؟ یسوع مسیح کیوں زمین پر آ کر اس نے وہ دکھ اور وہ تکلیفیں برداشت کی جو ہمیں کرنی تھی، جو ہم کر رہے تھے، وہی کچھ یسوع مسیح نے کیوں برداشت کیا؟ تاکہ میرے عزیزو ہم یسوع مسیح پر ایمان لائیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح کے متعلق عبرانیوں کے خط میں کہ اس نے ہماری طرح دکھ سہ سہ کر فرما برداری سیکھی، اور ان سب کے لیے جو اس پر ایمان لاتے ہیں ابدی نجات کا باعث بنا۔ آمین۔ تو ضرور ہے کہ اس کرسمس کے موقع پر آپ یسوع مسیح پر ایمان لائیں، اس کرسمس کے موقع پر، اس بڑے دن کے موقع پر آپ یسوع مسیح پر ایمان لائیں، تاکہ آپ ابدی ہلاکت سے بچ جائیں، آپ ابدی نجات حاصل کریں، آپ ابدی نجات کو حاصل کریں۔ اور یہ ابدی نجات کیوں ہے؟ اگر ہم یسایہ کی کتاب پڑھیں تو وہیں پر آگے چل کر ہمیں ملتا ہے، اس کے 9ویں باب کے اندر 6-7 آیت کے اندر، کہ ہمیں ایک لڑکا بخشا گیا، ہمیں ایک بیٹا بخشا گیا، سلطنت جس کے کاندھے پر، اور وہ ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ۔ وہ ابدی ہے، بیٹا ابدی ہے، اس کی زندگی ابدی ہے، اس کے منصوبے ابدی ہیں، وہ ابدی خدا ہے، اور اس میں زندگی ہے، اور اس زندگی میں تاریکی نہیں ہے، اور وہ زندگی ہمیشہ کی زندگی ہے۔ یسوع مسیح نے کہا یوحنا کی انجیل میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ۔ یسوع مسیح آیا تاکہ ہمیں زندگی دے۔ یسوع مسیح اس لیے آیا کہ آپ زندگی پائیں۔ یسوع مسیح اس لیے آیا کہ آپ اس زمین پر مستقل نہ رہیں۔ یسوع مسیح نے کہا کہ تم اس دنیا کے نہیں۔ آج ہم یہاں پر محدود رہنا چاہتے، آج لوگ مرنا نہیں چاہتے، آج لوگ دنیا کو چھوڑنا نہیں چاہتے، زمین پر وہ اپنے فیوچر کو سیکیور کرنا چاہتے ہیں، وہ اپنی لائف کو سیکیور کرنا چاہتے ہیں، وہ طرح طرح سے اپنے آپ کو سیف کرنا چاہتے ہیں، وہ سوچتے ہیں انشورنس کے ذریعے ہر طریقے سے وہ اپنے آپ کو سیف کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، یسوع مسیح نے جو زمین پر آیا وہ اس لیے نہیں آیا کہ آپ زمین پر ہمیشہ رہیں، بلکہ اس نے کہا کہ یہ ملک تمہارا نہیں ہے، تم اس ملک کے نہیں ہو، یہ دنیا تمہاری نہیں ہے، تم آسمان کے ہو۔ وہ ہمیں آسمانوں پر لینے کے لیے آیا ہے، لے کر جانے کے لیے آیا ہے۔ وہ اس لیے زمین پر آیا تاکہ وہ ہمارے اسی جگہ پر لے کر جائے جہاں سے ہم گرے تھے، وہ اسی جگہ پر ہمیں لے کر جائے جہاں سے ہمارا اور خدا کا رشتہ، ہمارا اور باپ کا رشتہ کٹ ہوا تھا۔ وہ اسی جلال میں ہمیں لے کر جائے، اسی روشنی میں ہمیں لے کر جائے، تاکہ یہ بڑا دن آج آپ کے لیے مثبت ہو۔ میرے عزیزو، آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا نے یہ آج آپ کے لیے یہ پیغام رکھا ہے۔ یہ خدا نے میرے منہ میں جو
اپنا کلام رکھا ہے یہ اس لیے رکھا ہے تاکہ آپ یسوع مسیح پر ایمان لائیں، تاکہ آپ یسوع مسیح کو قبول کریں، تاکہ کلام مقدس میں یوحنا کی انجیل اس کے پہلے باب کے 12 آیت میں لکھا ہے جتنوں نے اسے قبول کیا، جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ اگر آپ یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں تو آپ ابلیس کے فرزند نہیں رہتے، لیکن اگر آپ یسوع مسیح پر ایمان نہیں لاتے تو آپ ابلیس کے فرزند ہیں، اور ابلیس کی جگہ لوکا کی انجیل میں لکھا ہے کہ آگ کی جھیل ہے، اور جو کوئی یسوع مسیح پر ایمان نہیں لاتا، یوحنا کی انجیل اس کے 3 باب اس کی 17 آیت میں لکھا ہے، 17 اور 18 آیت میں، 16 آیت میں نے پڑھی ہے کہ خدا نے جہاں سے ایسی محبت رکھی اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ آگے کبھی ہم نے نہیں پڑھا، لکھا ہے جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، لیکن جو اس پر ایمان نہیں لاتا، جو خدا کے بیٹے یسوع مسیح کو، جو امانویل کو، جو اس بڑے دن پر یسوع مسیح کو قبول نہیں کرتا، جو اپنی زندگی اس کو نہیں دیتا، تو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں وہاں پر لکھا ہے اس پر سزا کا حکم ہو چکا، کیونکہ فیصلہ ہو چکا ہے، کیونکہ یسوع مسیح دے دیا گیا ہے، کیونکہ یسوع مسیح آپ کو دے دیا گیا ہے، آپ پر فضل کر دیا گیا ہے، خدا نے آپ سے محبت کی ہے، خدا نے اپنا بیٹا اس بڑے دن پر دیا ہے، خدا نے 2000 سال پہلے آپ کو اپنا بیٹا دے دیا ہے تاکہ اس پر ایمان لائیں۔ ایک جگہ پر لکھا ہے کہ خدا نے ان لوگوں کو نہ بخشا، ان فرشتوں کو نہ بخشا، اور اس پر جو ایمان نہ لائیں، تو خدا اس کو کیسے بخشے گا جو اس کے اکلوتے بیٹے پر ایمان نہیں لاتے؟ جو شریعت خدا نے دی خدا نے ان کو نہیں چھوڑا، جو فرشتوں کے وسیلہ سے خدا نے کلام دیا خدا نے ان کو نہیں بخشا، تو ذرا سوچیں خدا ان کو کیسے بخشے گا؟ خدا ان کو کیسے بخشے گا جو اس کے اکلوتے بیٹے پر ایمان نہیں لاتے؟ یہ کرسمس جو بڑا دن ہے یہ پوری دنیا کے اندر سیلیبریٹ ہوتا ہے۔ یہ کرسمس پوری دنیا کے لیے کیوں ہے؟ یہ پوری دنیا میں اس کا نام کیوں ہے؟ اور جو اس کو مناتے ہیں وہ بھی اس کے ساتھ کنیکٹ ہیں، جو اس کو نہیں مناتے، میں آپ پر واضح کرنا چاہتا ہوں، جو اس کو نہیں مناتے وہ بھی اس کے ساتھ کنیکٹ ہیں۔ آپ دیکھیں دنیا کے اندر کرسمس میں وہ بھی اس کے ساتھ کنیکٹ ہیں، کیونکہ یہ جو ہم تاریخ لکھتے ہیں، دنیا میں کوئی بھی شخص جو تاریخ لکھتا ہے یہ یسوع مسیح کی تاریخ ہے، یسوع مسیح کی پیدائش کی تاریخ ہے۔ یہ تاریخ یسوع مسیح سے شروع ہوتی ہے۔ یہ 2000 سال جو گزر چکے ہیں یہ یسوع مسیح کی تاریخ کی پیدائش ہے۔ تو کوئی نہ کوئی، ہر کوئی دنیا کے اندر اس تاریخ کے ساتھ، وہ نہ بھی چاہے تو خدا کی نجات کا منصوبہ اس کی زندگی کے اندر ہے، خدا کی محبت کا منصوبہ اس کی زندگی کے اندر ہے۔ جب جو کوئی اس پر ایمان لائے گا، جو اس منصوبے پر ایمان لائے گا، وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ آج ضرورت اس بات کی ہے، کیا میں یسوع مسیح میں ہوں؟ ضرورت اس بات کی ہے، کیا یسوع مسیح میری زندگی میں ہے؟ کیا یہ بڑا دن میرے لیے اسپیشل دن ہے؟ اور مسیحیوں کے لیے ہر دن بڑا دن ہے، جو اس نجات میں شامل ہو چکے ہیں ان کے لیے ہر وقت نجات کا دن ہے، ان کے لیے ہر وقت خدا کا دن ہوتا ہے، اور وہ ہر وقت خداوند کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ میرے عزیزو، میں چاہتا ہوں کہ جتنے لوگوں نے یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا، جتنے لوگ اس طرح سے نہیں سوچتے ہیں کہ یسوع مسیح میرے لیے آیا، یسوع مسیح نے میرے لیے اپنی جان دی، یسوع مسیح میرے لیے پیدا ہوا، یسوع مسیح جو وہ پیشن گوئی تھی وہ میرے لیے پوری ہوئی، امانویل زمین پر میرے لیے آیا تاکہ میں آزاد ہو جاؤں، تاکہ میں بچ جاؤں، تاکہ جب میں اس زمین پر سے کوچ کروں، جب میں اس زمین پر سے جاؤں تو آسمانوں پر جاؤں۔ اگر آج تک آپ نے یسوع مسیح کو اپنی زندگی نہیں دی تو میں چاہتا ہوں کہ اس کرسمس پر، اس خوبصورت دن پر، اس خوبصورت عید پر جو آپ منانے کو ہیں، جو آپ سیلیبریٹ کرنے کو ہیں، یہ صرف خالی عید نہ ہو بلکہ یہ آپ کے لیے ابدی نجات کا دن ہو، آپ کے لیے، آپ کی زندگی کے لیے سب سے بڑا دن ہو، آپ کے لیے سب سے بڑا دن ہو۔ جب آپ یسوع مسیح کو قبول کریں گے تو یہ آپ کے لیے بڑا دن بن جائے گا۔ میرا ایمان ہے کہ اس کلام کے وسیلہ سے خداوند آج آپ کو برکت دے گا، خداوند آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا، اور خداوند کی برکات آپ کی زندگی پر ٹھہریں گی اور آپ خداوند میں مضبوط ہوں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں، اپنی آنکھیں بند کریں گے جتنے بھی دیکھنے والے لوگ ہیں۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے، اور آپ اس نجات کے دن کو، میں دعا کرنا چاہتا ہوں کہ خدا آپ کو یہ توفیق عنایت کرے کہ آپ یسوع مسیح کو قبول کریں۔ جتنے بھی دیکھنے والے لوگ ہیں
میرا ایمان ہے کہ یہ کلام آپ کی زندگیوں کے اندر کثرت سے کام کرے گا اگر آپ کلام کو سننے والے ہیں، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ آئیں اپنی آنکھیں بند کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں۔ قدوس مہربان آسمانی باپ، لشکروں کے خداوند، یسوع مسیح کے نام سے میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ تو بڑا عظیم خدا ہے، تیرے منصوبے عظیم ہے، تیرے پلان عظیم ہے، تیرے ارادے عظیم ہے، تیری قدرت عظیم ہے، اور تو نے اپنی عظیم قدرت کے وسیلہ سے، تو نے اپنے بڑے نام کے وسیلہ سے، تو نے اپنے بڑے جلال کے وسیلہ سے ہمیں یہ توفیق عنایت کی تاکہ ہم اس خوبصورت دن کو جو ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں، کرسمس کے دن کو، بڑے دن کو خداوند خدا خوشی کے ساتھ منائیں، اور یہ دن ہماری زندگی کے لیے ابدی دن ہو۔ اور خداوند خدا میں دیکھنے والے تمام ناظرین کے لیے، خداوند تمام بیٹیوں کے لیے، تمام بیٹوں کے لیے، تمام بزرگوں کے لیے، بہنوں کے لیے، بھائیوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے خداوند خدا تیرے اس کلام کے وسیلہ سے برکت چاہتا ہوں۔ آسمانی باپ چاہتا ہوں کہ جتنوں نے تجھے قبول کیا ہے اور ان کے لیے برکت چاہتا ہوں، اور جتنوں نے نہیں کیا کہ وہ اس کرسمس پر اے خداوند اس نجات کے ایکسپیرینس کو اے خداوند خدا حاصل کریں، وہ تیرے بیٹے یسوع کو قبول کریں تاکہ نجات ان کی زندگیوں میں داخل ہو۔ خداوند خدا میں منت کرتا ہوں کہ آج تو اپنا گہرا فضل اپنے لوگوں پر جاری کرنا، اور خداوند تیرا آسمان تیرے بچوں پر ہمیشہ ٹھہرا رہے یسوع مسیح کے نام سے، قدرت یسوع مسیح کے نام سے جاری ہو۔ یہ دعا ہم تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام سے کرتے ہیں، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔ خداوند آپ سب کے ساتھ۔